تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار، تو اچانک موت کا ہوگا شکار، موت آ کر ہی رہے گی یاد رکھ، جان جا کر ہی رہے گی یاد رکھ، تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، سو برس تو جی بھی لے، قبر میں تنہا قیامت تک رہے، جب فرشتہ موت کا چھا جائے گا، پھر بچا کوئی نہ تجھ کو پائے گا، تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، موت آئی پہلواں بھی چل دیے، خوبصورت نوجوان بھی چل دیے، دب دبا دنیا میں ہی رہ جائے گا، حسن تیرا خاک میں مل جائے گا، تیری طاقت تیرا فن عہدہ تیرا، کچھ نہ کام آئے گا سرمایہ تیرا، تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، جیتنے دنیا سکندر تھا چلا، جب گیا دنیا سے خالی ہاتھ تھا، لے گے لگاتے آ بندے، قبر روزانہ یہ کرتی ہے پکار، مجھ میں ہے کیڑے مکوڑے بے شمار، یاد رکھ میں ہوں اندھیری کوٹھڑی، تجھ کو ہوگی مجھ میں سن وحشت بڑی، میرے اندر تو اکیلا آئے گا، ہاں مگر اعمال لیتا آئے گا، تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، کر لے توبہ رب کی رحمت ہے بڑی، قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی، یا خدا ہے التجا تار کی، سنتیں اپنائے سب سرکار کی، یا الہی از پائے شاہ عمر،
حشر میں عطار کا رکھنا بھرم. تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی, تو سوچ آخرت کی. تیرا کیا بنے گا بندے, تیرا کیا بنے گا بندے, تو سوچ آخرت کی, تو سوچ آخرت کی. تیرا کیا بنے گا. السلام علیکم دوستو, امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے آپ کو تو آپ لائک کیجئے, شیئر کیجئے اینڈ سبسکرائب کیجئے. ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو, اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ میرے ویڈیو کی نئے نئے نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. تو دوستو سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو کمنٹ میں بتائیے ویڈیو کیسے ویڈیو آپ کو دیکھنا ہے, کیسے کون سا ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں آپ. تو ضرور دوستوں میں اسی طرح کا ویڈیو آپ میں اپنا یوٹیوب چینل میں ڈالتے رہوں گا, آپ لوگ کو دیکھنے کو ملے گا. تو دوستوں